أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماي ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز اللہ تبارک و تعالی نے نا ہمیں ایک بہترین وے آف لائف بتایا ہے کہ ہمیں اپنی لائف کیسے گزارنی ہے کہ دیکھیں اللہ تعالی نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے اللہ تعالی نے ہمارے راضی کیے اللہ تعالی نے ہمیں پیدا کیا ہے تو دیکھیں اب جیسے پیرنٹس ہوتے ہیں نا فار ایگزامپل انہیں پتہ ہوتا ہے کہ میرے بچوں کو کیا چیز پسند ہے کیا چیز وہ لائک کرتا ہے کس چیز کو وہ ڈس لائک کرتا ہے سیم اسی طرح دیکھیں اللہ تعالی ہمیں 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتے ہیں تو کیا بات اللہ تعالی نہیں جانتے ہوں کہ میرے بندے کو کیا چیز صحیح رہے گی کیا چیز خراب کرے گی اب دیکھیں اللہ تبارک و تعالی نے نا اسلام جو ہمیں دین اسلام دیا ہے وہ اس سے بڑھ کر بہترین دین ہے اس میں دین میں سب کچھ ہے کس نے کیا خوب فرمایا ہے کہ اپنے بچوں کو نا دین سکھا دیں باقی سب کچھ انہیں دین خود سکھا دے گا اب ایسی بات ہے اب دیکھیں جو انسان یہ چاہتا ہے نا کہ میرے سارے کام سمٹ جائیں میں سکون کی زندگی گزاروں تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے لیے بھی ایک بہترین وے آف لائف بتایا ہے یہ بھی طریقہ بتایا کہ آپ نے اگر چاہتے ہو نا اپنی زندگی میں سکون آئے ہر چیز طرح کی پریشانی سے آپ کو نجات مل جائے تو اس کے لیے کیا کرنا ہے انہوں نے فرمایا کہ جو انسان ہے نا صبح کی نماز پڑھتا ہے یعنی صبح کی نماز اس طرح نا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پانچ وقت کی نماز اپنے ایک حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ جو انسان پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہے نا پابندی سے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سارے اس کے کاموں کا ذمہ اپنے سپرد کر لیتے ہیں یعنی سارے کام اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہوتے ہیں اس بندے کے اس کو کوئی ٹینشن نہیں ہوتی اور واقعی ایسی بات ہے اب دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرتے ہیں اب جو انسان صبح کو اٹھا نماز پڑھی قرآن پاک پڑھ لیا اپنے کام کے لیے نکل جاتا ہے اللہ کا فضل تلاش کرنے کے نکل جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے کاموں کو سمیٹ دیتے ہیں فار ایگزامپل اللہ تعالیٰ نا اب ایک ہمارے پاس فار ایگزامپل ہمارے پاس ایک پیج ہے ٹھیک ہے جی اگر میں ایک پیج لوں اس کو میں ایسے پھینک دوں اب یہ مثال ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس انسان کے کاموں کو نا ایسے اکٹھا کر دیتے ہیں وہ جاتا ہے دو تین اپنے کام کیے فری ہو کر آ گیا اب یہ اسی طرح اگر وہی پیج لیا اس کے چھوٹے چھوٹے سے پیسز کر دوں میں ہال میں بکھیر دوں تو وہ آپ کو اس کو کلیکٹ کرنے میں ڈفیکلٹی ہوگی اب یہ انسان وہ ہے جو اللہ کی حکم کی پاسداری نہیں کرتا یعنی نماز نہیں پڑھتا کام تو وہ بھی وہی کرتا ہے لیکن اللہ تبارک تعالیٰ اس کے کاموں کو بکیر دیتے ہیں اس کا ٹائم مینیج نہیں ہوتا وہ جیسی بات ہے اب دیکھیں اللہ تبارک تعالیٰ اپنے فرشتوں سے کہتا ہے کہ اے میرے فرشتوں اس بندے نے میرے حکم کی تعمیل کی ہے مجھے میرے حکم کی بات مانی ہے نا تو میں تم ایسے کرو اب اس بندے کے سارے کام بنا دو اس نے میرا کام پورا کیا ہے اللہ تعالیٰ کا کام ہے نا ہم اپنے لیے نماز پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ حکم کرتے ہیں اس بندے نے مجھے خوش کرنے کے لیے میرا کام کیا ہے تم اس کے سارے کام نہ بیٹھ دو اور واقعی ایسی بات ہے اور دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس انسان کو ذہنی سکون عطا فرماتی ہیں آج ہماری اللہ تعالیٰ معاف میں آج ہماری زندگی میں پریشانیاں یہی تو ہیں تکالیف تو ہیں بے سکونی تو ہے ہماری لائف میں کیوں ہیں کیونکہ ہم اپنے دین اسلام سے منہ موڑ گئے ہیں ہم اپنے دین اسلام سے پیچھے ہو گئے ہیں اور واقعی ایسی بات ہے اب دیکھیں لوگ کہتے ہیں نا موٹیویشن ہو یہ ہو یہ ہو دیکھیں ہمارا جو دین اسلام ہے وہ سب سے بڑی موٹیویشن ہے سچی بات ہے اس سے بڑی کوئی موٹیویشن ہے ہی نہیں مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز اگر آپ چاہتے ہو نا کہ آپ کو موٹیویشن بھی ملے آپ کو صحیح وے آف لائف ملے آپ ہر کام کریں کون کہتا ہے کہ آپ یار ڈاکٹر نہ بنو کون کہتا ہے انجینئر نہ بنو آپ سائنٹسٹ نہ بنو آپ اچھی پوسٹ میں جائیں بہت اچھی بات ہے آپ کا اپنی فیملی کا آپ کے دین اسلام کا آپ کی ملک کا آپ کا سب کا نام روشن ہوگا یہ بہت اس چیز افیکٹ کرتی ہے آپ اچھی بات ہے کام کریں لیکن اس میں یہ چیز یاد رہے کہ بس اللہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ناراض نہیں کرنا ان کو راضی رکھنا بس ہمارا یہ طریقہ ہونا چاہیے کہ یار زندگی تو گزار رہے ہیں کیوں نہ ان کے مطابق زندگی گزاریں اور واقعی ایسی بات ہے آپ کوئی بھی کام کریں گے نا جب آپ اس میں اللہ تعالیٰ کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق آپ اس کو اپنے کام کو کریں گے دیکھیں ایسا کوئی بھی کام نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ نے اور نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا طریقہ نہ بتایا کرنے کا ہر کام بتایا ہے دیکھیں جب آپ اس کے مطابق کریں گے نا شریعت کے مطابق اپنے دین کی روح کے مطابق تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کام کو کرنے میں آپ کو مزہ بھی آئے گا آپ کو سکون نہیں ملے گا ذہنی اور قلبی سکون ملے گا آپ کو اب دیکھیں اب ہم کام تو کر رہے ہیں ہم گدھوں کی طرح کام کر رہے ہیں وہ کیسے نہ ہمیں مینٹلی سکون ہے نہ ہمیں دل کے سکون ہے ہمیں ہم گھر جاتے ہیں گھر سکون نہیں ہے باہر جاتے ہیں باہر سکون نہیں ہے ہر بندہ مینٹلی ڈپریسڈ ہے اور اس کی مین وجہ یہی ہے کہ آج ہم نے اپنے دین سے دوری کی ہے اور واقعی یہ بات ہے اگر آپ چاہتے ہیں نا آپ کی زندگی میں سکون آئے اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی زندگی میں بے سکونی چلی جائے آپ کی تمام تکالیف مصیبتیں دور ہو جائیں دیکھیں
مصیبتیں تکالیف اس انسان کی زندگی میں آتی ہیں جو اللہ کے احکامات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق زندگی گزارتا ہے. وہ تو ہماری پارٹ آف لائف ہے, ہمارا ایمان ہے, لیکن دیکھیں اس طرح نہیں آتی تو اللہ تبارک تعالیٰ اس بندے کو نکال بھی دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ و انا الیہ راجعون. قرآن پاک کی آیت کا مفہوم ہے نا کہ دیکھو یہ لوگ جب ان کو پریشانی آتی ہے تو کہتے ہیں کہ اللہ ہم تیری طرف سے ہیں, تیری طرف ہم نے لوٹ کر جانا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب یہ سنتے ہیں نا اللہ تبارک تعالیٰ اس کی پریشانی کو بھی دور کر دیتے ہیں. واقعی ایسی بات ہے مائی ڈیئر برادر اینڈ سسٹر, بیماری پریشانی مصیبتیں اللہ کی طرف سے آتی ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس سے نکالتے ہیں. اور آج ہم کہاں منہ موڑ کر چلے گئے ہیں, آج ہم نے اللہ کو ہی چھوڑ دیا, اللہ سے منہ موڑ لیا, دنیا کے پیچھے ہم لگ گئے. اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ آپ کے سب کام بن جائیں, اگر آپ یہ چاہتے ہیں آپ کی زندگی میں سکون آئے, اگر آپ یہ چاہتے ہیں آپ کو کل بھی ذہن سکون ملے, تو اللہ تعالیٰ کو راضی کر لیں, اللہ کے احکامات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی بسر کرنے والے بن جائیں. اور جو ہمارا دین اسلام ہے وہ پورا ہمارا مکمل ضابطۂ حیات ہے, اس کے مطابق شریعت کے مطابق زندگی بسر کریں. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو تمام نیک کام کرنے والا بنائے اور تمام برے کاموں سے بچنے والا بنائے. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.